الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. رمضان مبارک کا یہ مہینہ اللہ رب العزت کی رحمتوں کا خزینہ ہے. اس مہینے میں ہمارے لیے روحانی فوائد بھی ہیں اور جسمانی فوائد بھی ہیں. جسمانی فوائد کیسے؟ کہ روزے کے اندر مختلف فوائد ہیں. ایک فائدہ تو یہ کہ اکثر و بیشتر لوگ بسیار خوری کے مریض ہوتے ہیں. بسیار خوری کہتے ہیں زیادہ کھانا، عادتاً زیادہ کھانے کے عادی ہوتے ہیں. رمضان مبارک میں کچھ وقت ان کو بھوکا رہنے کا بھی مل جاتا ہے، تو بھوک سے ان کی واقفیت ہو جاتی ہے. جن کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ بھوک ہوتی کیا چیز ہے، ایسے بھی تو لوگ ہیں نا، جب چاہا کھا لیا جب چاہا پی لیا. ہم لوگ ایک مرتبہ امریکہ کے ایک مدرسہ میں بیٹھے تھے تو ایک بچی آئی جو پڑھتی تھی قرآن پاک، اور اس نے شکایت کی کہ مدرسے میں جو کوک ٹیکسی والی مشین ہے وہ نہیں چل رہی. تو میں نے اسے کہا کہ بھائی ہم اطلاع دیتے ہیں، کمپنی والے آ کے ٹھیک کر دیں گے، تو کل تک مشین ٹھیک ہو جائے گی. کہنے لگی مجھے پیاس لگی ہوئی ہے. میں نے کہا کہ پانی کا کولر تو لگا ہوا ہے اور ٹھنڈا پانی میسر بھی ہے، تو آپ جا کے پی لیں. کہنے لگی میں پانی پیوں. پوچھا کہ بھائی کیا حرج ہے اس میں؟ تو تھوڑا سوچ کر کہنے لگی کہ پچھلے 9 سالوں میں مجھے یاد ہی نہیں کہ میں نے کبھی پانی پیا ہو. 9 سال زندگی کے بیت گئے پانی نہیں پیا. تو کیا پیا بھائی؟ کہنے لگی اکثر پیپسی پی، اور اگر پیپسی نہ ملی تو جوس پیا. پانی پینے کی نوبت ہی نہیں آئی 9 سال تک. ایسے بھی لوگ ہیں. یہ تو وہی بات ہو گئی نا
کہ ایک مرتبہ فرانس کے ملک میں بادشاہ اپنی بیوی کے ساتھ بات چیت کر رہا تھا تو باہر ہنگامہ ہوا، جب کھڑکی سے دیکھا تو لوگوں کا ہجوم تھا، تو اس نے بادشاہ سے پوچھا کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ اس نے کہا یہ جلوس نکال رہے ہیں، کس لیے؟ کہ ملک میں آٹا نہیں ہے، کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے۔ تو جب اس نے کہا نا کہ کھانے کے لیے روٹی نہیں، تو اس کی بیوی کہنے لگی کہ اگر روٹی نہیں ملتی تو یہ ڈبل روٹی کھا لیں۔ یعنی اس کو یہ بھی اندازہ تھا کہ جب روٹی نہیں ملتی تو پھر ڈبل روٹی بھی نہیں ملا کرتی۔ تو ایسے بھی تو لوگ دنیا میں ہیں نا۔ دیکھو دین اسلام نے کتنا پیارا یہ قاعدہ بنا دیا کہ سال میں ایک مہینہ تم روزے رکھو۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو من پسند کا روز کھاتے ہیں، آج کل اکثر لوگ من پسند کا کھاتے ہیں، مانگنے والا آج کے دور میں روٹی نہیں مانگتا۔ ہم نے آزمایا ہے کہ مانگنے والے کو جا کے روٹی دو نا تو وہ لینے سے منع کر دیتا ہے، کہتے ہیں مجھے روٹی نہیں چاہیے۔ تو بھائی کیا چاہیے؟ کہتے ہیں مجھے 5 روپے چاہیے۔ وجہ کیا؟ کہ سگریٹ پینی ہوتی ہے، چائے پینی ہوتی ہے۔ تو آج کے دور میں تو پینے یعنی مانگنے والے کو بھی 5 روپے چاہیے، روٹی نہیں چاہیے۔ اور ماشاءاللہ یہ جو فقیر مانگنے والے ہیں یہ تو بڑے امیر ہوتے ہیں ماشاءاللہ۔ ایک فقیر کسی ریسٹورانٹ میں جا بیٹھا تو اور جگہ تھی نہیں، تو ایک آدمی بیٹھنا چاہتا تھا، کھانے کے لیے جانا چاہتا تھا، تو وہی ایک ٹیبل باقی تھی، تو مجبوراً اس کو بھی وہیں سامنے بیٹھنا پڑا۔ تو جب بیٹھنے لگے تو فقیر نے کہا کہ ہم مل کے نا آرڈر دے دیں۔ تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے بھائی، چلو یہ بھی سادہ روٹی کھانے والا ہے تو ہم بھی دال روٹی والے ہیں۔ اب جب آرڈر دینے لگا تو اس فقیر نے جناب مرغے چڑھ گئے، کیا مرغے چڑھ گئے، ان کے آرڈر دے دیے۔ اب یہ گھبرا گیا کہ میرے پاس تو پیسے ہیں نہیں، اور یہ مرغے چرغوں کو پھر جو پیمنٹ کرنی ہوگی تو کیا بنے گا؟ تو اس کے منہ پہ پریشانی دیکھ کے اس نے پوچھا بھی پریشان کیوں ہیں؟ اس نے کہا کہ میں تو اتنی پیمنٹ نہیں کر سکتا۔ اس نے کہا جتنی کر سکتے ہو کرنا، باقی میں کر دوں گا۔ یعنی آج کل کے مانگنے والوں کا بھی یہ حال ہے۔ اس لیے ہسپتال جا کے دیکھیں تو کم کھانے کی وجہ سے بیمار لوگ نہیں ملتے، زیادہ کھانے کی وجہ سے بیمار ملتے ہیں۔ دیکھیں بلڈ پریشر، زیادہ نمک کھانا، شوگر کی بیماری، زیادہ شوگر کھانا، معدے کا السر، زیادہ مرچ والی چیزیں کھانا، دل کی بیماریاں، زیادہ چربی والی چیزیں کھانا، تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو زیادہ کھانے سے تعلق رکھتی ہیں، کم کھانے سے تو تعلق نہیں رکھتی۔ تو شریعت کا کتنا یعنی کمال ہے کہ اگر وہ لوگ بھی روزہ رکھتے ہیں نا، اور تھوڑا وقت دن کا ان کو بھی بھوکا رہنے کو مل جاتا ہے، تو ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ جن کے ہاں کھانا نہیں بنتا ان غریبوں کا دن کیسے گزرتا ہے، ان کی رات کیسے گزرتی ہے۔ احساس پیدا ہوتا ہے۔ ایک صاحب مجھے خود اپنا واقعہ سنانے لگے۔ یہ وہ صاحب ہیں کہ جن کو اللہ تعالی نے جوانی میں بہت کچھ دے دیا، اتنا کچھ دیا
कि कई मिलों के ये मालिक हैं। उम्र बहुत छोटी, अल्लाह ताला की तकसीम है, हम अल्लाह ताला की तकसीम करा दी। यानी इस बंदे के पास इतना माल कि अगर ये रोजाना एक जहाज खुद किराए पर ले ना अकेले उम्रा के लिए, तो ये रोज उम्रा करके वापस आ सकता है। इसके पास इतना पैसा और अल्लाह ताला की शान, इसने जिंदगी में कभी उम्रा ही नहीं किया था।